अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे साथ इस वक़्त मौजूद हैं सलमान अहमद साहब। आपको मालूम है जुनून के रूहे रवां हैं और बहुत जुनूनी हैं और साथ-साथ आपको पता है कि यूएन के गुडविल एम्बेसडर भी हैं और बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं अमेरिका में कम्युनिटी के लिए भी और अपने कल्चर और पाकिस्तान के हवाले से भी इनका बड़ा रोशन एक कंट्रीब्यूशन है। तो सलमान भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने जॉइन किया। आज हमने जो बात करनी है बेसिकली एक तो ये है कि बड़ा चुभता हुआ और सुलगता हुआ टॉपिक है कि इमरान खान जो हैं उनको 3 साल हो रहे हैं और वो जेल में हैं और अभी तक उनकी रिहाई कहीं हमें नज़र नहीं आ रही है और हमें कोई उम्मीद भी ऐसी नहीं लग रही है कि जैसे कि आइंदा चंद दिनों में या हफ्तों में कोई मूवमेंट शुरू होने वाली है और उसके अंदर हम देखेंगे कि मामला जो है वो ठीक हो जाएंगे। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो जंग का सिलसिला है पाकिस्तान उसमें भी इन्वॉल्व हुआ हुआ है मुज़ाकरात की कम से कम जो एक बेल है वो देखते हैं कि कैसे मढ़े चढ़ेगी कि नहीं चढ़ेगी। लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक डिप्लोमेटिक जो है एक्टिविटी शुरू हुई हुई है और पाकिस्तान का अब ये भी बताया जा रहा है कि पाकिस्तान चाइना भी अप्रोच कर रहा है, चाइना में भी हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं वो जा रहे हैं। तो ये भी सूरत-ए-हाल है। फिर जो जंग की बात है, जंग में हम देख रहे हैं कि काफ़ी चीज़ें जो हैं वो सीरियस होती चली जा रही हैं। आपने आज देखा होगा कि ट्रंप साहब ने थ्रेटन किया है ईरान को कि हम ओब्लिटरेट कर देंगे आपका खार्ग आइलैंड और फिर आपकी एनर्जी साइट्स जो हैं उनको तबाह बर्बाद कर देंगे और ये कर देंगे, वो कर देंगे। इसी तरह हमने इसराइल की तरफ से भी धमकी देखी है। आज बल्कि नेतन्याहू जो है वो कह रहे थे कि हम जो लेबनीज़ लैंड्स हैं उनको मज़ीद उनको सीज़ कर लेंगे, अपना जो बफर ज़ोन है उसको एक्सपैंड करने के लिए। तो ये जो सूरत-ए-हाल है इसमें यूएन हमें कहीं भी नज़र नहीं आ रही जिसके आप गुडविल एम्बेसडर हैं, यूएन का कोई रोल नहीं नज़र आ रहा है। फिर साथ-साथ ये भी एक धड़का लगा हुआ है कि भई जब तक ये फ्रस्ट्रेशन एंड नहीं होती है, कोई पता नहीं जिस तरह की लीडरशिप आजकल हम हर जगह पे देख रहे हैं, वो कहीं खुदा ना खास्ता 3 दफ़ा कहने के बाद कि वो कहीं न्यूक्लियर ऑप्शन की तरफ ना बढ़ जाएँ, ये भी एक बहुत बड़ा एक कंसर्न है। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि जो यूरोपियन यूनियन है उसने भी सैंक्शंस जो है ईरान के ऊपर वो 1 साल के लिए मज़ीद एक्सटेंड कर दी हैं, बजाए इसके कि उसको रिलीफ़ दिया जाता, वो उन्होंने कर दिया। और फिर एक और बड़ी इम्पोर्टेंट सलमान भाई बात हो रही है, वो ये कि जो अमेरिका के एलाइज़ हैं, जो हमेशा उसके साथ होते थे, पिछले मतलब है कि 70-80 साल में तो हमने देखा है कि हमेशा उनके साथ होते थे। कियर स्टार्मर वगैरह देख लें, उनको दूसरों को देख लें, उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि हम लोग इसमें इस वॉर में ड्रैग नहीं होंगे, वो भी बिल्कुल इसमें तैयार ही नहीं हो रहे हैं। अच्छा, अब ये जो सूरत-हाल है ये जा किधर रही है, इसमें ऑप्शंस क्या हैं, किस तरीके से ये सारे मामलात होंगे? लेकिन टू स्टार्ट विद मैं चाहूँगा कि हम ज़रा थोड़ी-सी बात करें इमरान खान के हवाले से, कि इमरान खान की जो रिहाई है, अभी देखें कि जिस तरह हमने देखा कि पीटीआई की तरफ से बार-बार ये कहा गया जी कि अभी रमज़ान के बाद हम एक मूवमेंट चलाएँगे और ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, रमज़ान में आप खामोश रहें, रमज़ान में ऐसी बात नहीं हो सकती है। फिर हमने देखा कि जो अपोज़िशन लीडर्स जिनको मैंडेट दिया था इमरान खान ने कि जी आपने डिसाइड करना है टाइम और स्पेस और प्लेस जो भी करनी है आपने, आपने डिसाइड करना है। वो दोनों सेनेट वाले भी और जो नेशनल असेंबली वाले भी हैं, वो भी लगता है कि कहीं छुट्टियों पे गए हुए हैं या शायद कहीं और गए हुए हैं। तो ये हो क्या रहा है? इमरान की रिहाई के बारे में कोई सीरियस भी है कि नहीं है? जी, शुक्रिया साहब भाई आपने फिर दावत दी आज। ये आपने अभी जो सारा मैं आपका सुन रहा था जो जो प्रिएम्बल है, इ इ इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम क्राइसिस दुनिया में एक वक़्त पे होना मतलब वैसे तो क्राइसिस होती रहती हैं, लेकिन हाँ, एक ही वक़्त पे इतनी क्राइसिस जो है ना मैंने कम ही देखा है। और अब सबसे पहले खान साहब की बात कर लेते हैं हाँ, कि अब देखें कल ना जो दुनिया के बहुत बड़े ह्यूमन राइट्स लॉयर एरिक लुइस हैं हाँ, अमेरिका के उन्होंने जो जूलियन असांज था उसको रिहा करने में बड़ा रोल प्ले किया। और भी हाँ, थे वकील, लेकिन उन्होंने बड़ा किया। कल उनका मज़मून आया इंडिपेंडेंट जो इंडिपेंडेंट में हाँ, हाँ, बर्तानिया का जो हाँ, अखबार है, तो हाँ, उसके अंदर उन्होंने क्या लिखा? उन्होंने कहा ये जो केओस है, ये दुनिया में जो अफरा-तफरी है, इसमें एक फ़र्द जो है इमरान खान, हुँ। वो बहुत बड़ा अमन के लिए एक किरदार अदा कर और सकता है। उन्होंने साथ ये भी कहा है कि वो इनोसेंट हैं और उनको फौरी तौर पे फ्री किया जाए। बिल्कुल जी। और ये हुँ, दुनिया का मतलब कि बहुत बड़ा वकील एरिक लुइस लिख रहे हैं इंडिपेंडेंट के अंदर। और उन्होंने ये भी लिखा कि अभी वो जो बर्तानिया की पार्लियामेंट है, उधर भी मिल के आए जो एमपीज़ हैं, और एमपीज़ ने भी कहा कि ये हमने तो इश्यू लिया है पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ कि जब अक़वाम मुत्तहिदा ने भी कह दिया है कि हाँ, ये इनह्यूमेन क्रूल ट्रीटमेंट है
یہ تشدد کیا جا رہا ہے ایک فارمر پرائم منسٹر کے ساتھ، تو ہماری بات کیوں نہیں سنائی دے جا رہی؟ تو دوسری انہوں نے بات کی کہ خدا نہ خواستہ، یہ ایرک لوئس نے لکھا ہے اس مضمون کے اندر کل اتوار کو جو آیا ہے انڈیپینڈنٹ کے اندر، کہ اگر خدا نہ خواستہ اس افراتفری کے اندر کچھ ہو جاتا ہے عمران خان کو، تو اس وقت تو امریکہ کے لیے یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے، کیونکہ پورا ریجن ڈیسٹیبلائز ہو جائے گا اگر عمران خان کو کچھ ہو گیا۔ اور ہم یہاں سے پاکستانی امریکنز جو ہیں اسرار بھائی، ہر دروازے کو کھٹکھٹا کے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کہ جتنے دروازے کھٹکھٹائے ہیں، بلکہ یہ جو بات ہے میڈیشن کی، یہاں کے جو ہیں یو ایس لا میکرز، ان کو یہ پوری ایک پریزنٹیشن کیا دی کہ عمران خان 2019 میں صدر ٹرمپ کے کہنے پہ انہوں نے سعودی عرب اور ایران کے جو پریزیڈنٹ روحانی ہے وہ میڈیشن جب کروائی تھی، ٹھیک 2019 کی بات کرا رہا ہوں۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ جو پریزیڈنٹ ہے امریکہ کے اس وقت کے، جب 45 تھے، انہوں نے کہا، عمران خان کو ریکویسٹ کی تھی کہ طالبان کے ساتھ ہماری وہ جو دوحہ ٹاکس ہوئی تھی وہ بھی عمران خان نے کروائی تھی۔ اور عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جو ویسٹ سے بھی بات کر سکتے ہیں، وہ ایران سے بھی بات کر سکتے ہیں، وہ چائنا سے بھی کر سکتے ہیں، وہ روس کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایسا موقع ہے کہ اس وقت مطلب دنیا جو ہے اس وقت نیوکلیئر وار، جس طرح آپ نے مینشن کیا کہ نیوکلیئر وار کی طرف جا رہی ہے، تو آپ کیوں نہیں ایک ایسے شخص کو ان کو ریکویسٹ کریں کہ ہمیں ضرورت ہے، بجائے کہ آپ اب دیکھیں وہ جو اسحاق ڈار، اس سے تو چلا ہی نہیں جاتا سیدھا، کل وہ گر پڑا۔ مطلب کہ وہ جو میٹنگ تھی، وہ پیر مطلب لگتا ہے کہ اتنا وہ کانپ رہا تھا کہ وہ پیر ہی سلپ ہو گیا اور وہ گر گیا۔ مطلب کہ وہ تو سنا ہے وہ کارپیٹ کی وجہ سے گرے ہیں۔ اچھا، کارپیٹ کی وجہ سے گر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو 8 فروری 2024 کا جو الیکشن تھا اس کو ہائی جیک کر کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں ادھر، ٹھیک ہے۔ اور جو جیتا ہے الیکشن وہ جیل میں، وہ سولٹری کنفائنمنٹ میں بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ دیکھیں، آپ نے باتیں ساری صحیح کی ہیں، لیکن جو ایک نوائز کریٹ ہو سکتا تھا، کم از کم اگر پاکستان میں دیکھیں وہ بھی نہیں ہو رہا، امریکہ میں دیکھیں وہاں پہ بھی نہیں ہو رہا۔ جو مطلب ایک آدھ کوئی ایکٹیویٹی ہو گئی وہ کر لی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ہماری امریکہ میں کمیونٹی ہے وہ بھی چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ بھی ٹھیک ہے، آپ لوگ چند لوگ ہیں جو دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں، لیکن جو نوائز کریٹ کرنا ہوتا ہے، جو کم از کم ہیومن رائٹس لیول پہ دوسری جگہوں پہ، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے۔ پاکستان کے اندر تو خیر بالکل ہی کچھ نہیں ہو رہا، اور اوورسیز بھی کچھ نہیں ہو رہا۔ دیکھیں، ابھی جب عمران خان کے دونوں بیٹے قاسم اور سلیمان وہ جنیوا گئے، ابھی 2-3 دن کی بات ہے، یو این تو یو این میں جا کے انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا کہ بھئی ہم ساری دنیا پھر آئے ہیں، ہم میڈیا پہ چلے گئے ہیں، ہم آپ کے پاس یہ لے کے آ رہے ہیں کہ یہ ہیومینیٹیرین اس وقت جو ہے عمران خان کی آنکھ خطرے میں ہے۔ ان کو نہ بچوں سے ملنے دیا، نہ بہنوں سے ملنے دیا ہے، نہ ڈاکٹرز ان کو ان سے ملنے دیا ہے۔ اور ایک کیا سمپل ریکویسٹ ہے، ایک ہیومینیٹیرین ریکویسٹ ہے کہ ان کی اپنے جو ڈاکٹرز ہیں ان کی نگرانی کے انڈر ان کی رپورٹس ہوں۔ ہمیں کیا پتا ہے کہ وہ کیا ٹیکے لگا رہے ہیں خان صاحب کو، اور کیا ان کی رپورٹس دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے۔ وہ جو پمس کی رپورٹ تو بالکل ایک سرکاری رپورٹ دی تھی انہوں نے۔ تو اس وقت جو یہ اوپر سے جنگ جو شروع ہو گئی ہے، جو اسرائیل نے، آپ دیکھیں کہ نیتن یاہو نے جو ہے، اس نے کہا کہ میں تو جا رہا ہوں اٹیک کرنے، تو اس میں یہ پھر ٹرمپ، یہ خود مارکو روبیو نے کہا کہ جب انہوں نے کہا کہ ہم تو اٹیک کرنے لگے ہیں تو ہم ان کے ساتھ چلے گئے، مطلب کہ اسرائیل کے ساتھ۔ تو اس وقت یہ جو جنگ ہے یہ بہت تیزی سے آگ پھیل رہی ہے، نفرت کی آگ پھیل رہی ہے پوری دنیا کے اندر۔ لیکن جو ہمارے جو وہاں پہ پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں نا، ایک تو یہ ہے کہ یہی کلیئر نہیں ہے کسی کو کہ ابھی کال کس نے دینی ہے۔ اگر وہ نہیں دے رہے ہیں جو ہمارے اپوزیشن لیڈر صاحب ہیں، تو کم از کم اس کا کوئی وے آؤٹ ہونا چاہیے۔ پریزیڈنٹ جو ہے یا چیئرمین جو ہے سو کالڈ، وہ آگے آ کے اس کو ٹیک آن کریں کہ بھئی ہم اس چیز کو خود ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں۔ ان کو اگر نہیں ان کے پاس مصروفیت ہے، یا پھر سیکرٹری جنرل صاحب ہیں وہ سہیل آفریدی کے ساتھ مل کے کچھ نہ کچھ کریں۔ وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، سب کچھ بیٹھے ہوئے چپ کر کے۔
اسرا بھائی میں نے تو بہت دیر سے کہہ دیا کہ میں تو کبھی بھی پی ٹی آئی کا ممبر کبھی نہیں رہا، ٹھیک ہے، ہاں میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن پی ٹی آئی جو پاکستان کی 35,000 جو آفس بیئرز ہیں، جن کی خصوصیت یہی ہے کہ وہ عمران خان کی جن وجہ کا سے کام ہی ہیں، وہ ان کی تو جاب ڈسکرپشن ہی بلکہ یہ ہے. ان کی جاب ڈسکرپشن یہ ہے، وہ ایسے بیٹھے ہیں کہ جس طرح کوئی میچ نہیں دیکھ رہا ہوتا بیٹھ کے کہ اب کیا ہوگا، اچھا اب کیا ہوگا، ان کے بیٹے وہاں چلے گئے ہیں، اچھا اب یو این نے یہ کہہ دیا ہے، اچھا اب ٹرمپ نے یہ کہہ دیا ہے. تو دیکھیں ایز پاکستانی امریکنز بیہائنڈ دا سینز میں وہ باتیں فون پہ تو بتا نہیں سکتا ہوں، ہاں بیہائنڈ دا سینز جتنا بھی لوگوں کو جانتے ہیں ان کو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جان خطرے میں ہے. یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ ایرک لوئس کا جو مضمون ہے، وہ ساری باتیں اگر آپ کے ناظرین وہ پڑھیں ہاں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس وقت عمران خان کو رہا کرنا بہت ضروری ہے. اور اس کے بعد اب دیکھیں جو جنگ شروع ہوئی ہے نا، کل وہ یہاں نیو یارک سٹی میں ہم گئے تھے، وہ نو کنگز نو کنگس نو والی. ہاں کنگز پہ گئے تھے، کیونکہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے کہ ہمیں وعدے دیے گئے. دیکھیں پہلے کیا تھا کہ جو بائیڈن کے دوران جو ہم پاکستانی امریکنز تھے، ہم نے دیکھا کہ غزہ میں کچھ نہیں روکا اور وہ جینوسائیڈ ہو رہی تھی، ہاں اور اس پہ ہم نے شور بہت زیادہ مچایا. پھر جب انہوں نے دیکھا کہ یہ نہیں سن رہے اور یہ نہ عمران خان کی کوئی بات سن رہے ہیں، اب میں پریزیڈنٹ بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن ڈیموکریٹس کی بتا رہا ہوں، تو اس کے بعد پھر ہم نے ساروں نے یہی فیصلہ کیا کہ بھئی ہم پھر ایک آلٹرنیٹو جو ہمارا آپشن کیا ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے. اور اس ہاں وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے رچرڈ وہ گرنیل سے لے کے جو ولسن سے لے کے جیک برگمن سے لے کے سارے عمران خان کو رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو. ہاں ہاں لیکن جو مجھے بتایا گیا ہے، اور میں آپ کی شاید اس پروگرام میں پھر سے کہہ دیتا ہوں کہ جو واشنگٹن کے لوگ ہیں انہوں نے کہا کہ یہاں پیسہ چلتا ہے، ہاں وہ یہاں تو ہے. اس کو کہتے ہیں پے ٹو پلے. اب چکر ہے کیا، ہم ٹیکسز پے کرتے ہیں، ہم ووٹ دیتے ہیں، ہاں لیکن ہمارے پاس ملینز آف ڈالرز نہیں ہے جو پاکستانی فوج جو اور آئی ایس آئی جو پاکستانی غریب عوام کے پیسوں جو ٹیکس کے پیسے ہیں اس سے وہ جہاز خریدتے ہیں 60-60 ملین کے، اور پھر یہاں کی لابنگ فرمز کو ملینز آف ڈالرز لگاتے ہیں. ہاں ان ملین آف ڈالرز کے ساتھ پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ پھر جو بھی کام کروانا ہوتا ہے تو وہ کروا دیتے ہیں. تو ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ وہ خود کہتے ہیں ہمیں کہ بھئی کہ وہ جو ان کے پاس تو پیسہ بہت سارا ہے، تم پیسہ کیوں نہیں لے کے آ رہے؟ ہم تو میچ نہیں کر ہاں سکتے. یہ تو اسی طرح کر کے جس طرح اے پیک جو جوش لابی ہاں ہے ان کی جو امریکہ کے اندر، وہ پیسہ اسرائیل. لگاتے ہیں. پوری ہاں کانگریس خریدی ہوئی ہے انہوں نے. ایبسلیوٹلی یہ بات تو صحیح ہے آپ کی، کیونکہ جو لابنگ ہے وہاں پہ امریکہ میں وہ تو چلتی ساری پیسے کے اوپر ہے، اور لوگوں کو آپ ان کے الیکشنز میں آپ فیور دیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، اور وہ جب پیسے نہیں ہوتے وہ نہیں ہوتا. لیکن اب آتے ہیں ذرا یہ جو ہم لوگوں نے مذاکرات کا ڈول ڈالا ہوا ہے، اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ابھی آپ نے ویسے تو کہہ دیا کہ ہمارے فورن منسٹر صاحب گر پڑے تھے، لیکن وہ جناب گرتے اٹھے ہیں فوراً، اور وہ چائنا جا رہے ہیں جناب، اور جا کے انہوں نے چائنا کو اب انوالو کرنا ہے اور چائنا سے گارنٹیز لے کے آنی ہے، اور پاکستان نے جناب زبردست قسم کا اس میں رول پلے کرنا ہے. اور یہ جو رول ہے یہ آپ اسٹریٹجک لیول پہ اور ٹیکٹیکل لیول پہ آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا پاکستان جو ہے ایمرج کرے گا ایز اے ونڈرفل فیسیلیٹیٹر آف دس ہول تھنگ؟ اسرار صاحب یہ ایسا مذاق کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیں پہلے کہ وہ جو ایرانی نیگوشیٹ کر رہے تھے، ٹھیک ہے، ہاں عمان کا میڈیٹر تھا اور ان کا جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکاف جو ڈیوڈ کوسٹا. ٹرمپ کے تھے، وہ جب نیگوشیٹ کر رہے تھے تو جنگ چھڑ گئی، ٹھیک ہے نا، کہ وہ علی خمینی کو انہوں نے شہید کر دیا، ان کی پوری فیملی کو شہید کر دیا جب نیگوشیشنز ہو رہی تھیں. تو ہاں اب یہ بتانا چاہتے ہیں کہ امریکہ کو کون ریپرزینٹ کر رہا ہے؟ پاکستان، ٹھیک ہے نا، کہ پاکستان کے اسحاق ڈار، عاصم منیر اصل میں تو ہے جو فیورٹ فیلڈ مارشل، اور پرائم منسٹر آپ کا شہباز شریف، ٹھیک ہے، جن کی تصویریں آپ دیکھ لیں، اسحاق ڈار، شہباز شریف اور عاصم منیر کی تصویریں ٹرمپ کے ساتھ اس طرح کر کے ہیں کہ سب کچھ ان کو پتا تھا پہلے. بورڈ آف پیس میں بھی انہوں نے جا کے ٹرمپ کو کہا، اس نے وزیر اعظم شریف نے، کہ یو آر دا سیویئر آف ہاں ساؤتھ ایشیا، ساؤتھ ایشیا. ہاں یو آر دا سیویئر آف ساؤتھ ایشیا. آپ نے کل پھر ٹرمپ نے کہا کہ مجھے تو وہ جو وزیر اعظم ہے پاکستان کا، اس نے کہا کہ میں نے 35-50 ملین لوگوں کی جانیں بچا دی ہیں.
تو مطلب کہ یہ ایک عجیب قسم کا کوئی یہ کھیل کھیل. یہ تو دیکھیں نا، یہ تو ان کا آرٹ ہے نا. وہ تو سمجھ گیا نا کہ ٹرمپ صاحب کو کیسے ہم نے رام کرنا ہے. ان کو پتا ہے کہ کیسے کرنا ہے، وہ اس طرح وہ کر رہے ہیں. یہ تو پالیٹکس میں ہوتا ہے نا پھر. ہاں نہیں، لیکن میں اب یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ٹرمپ کے ساتھ باندھ لی، اپنی رسی باندھ لی نا آپ نے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ نے اسرائیل کے ساتھ بھی اپنی رسی باندھ لی ہے. وہ جو کہیں گے آپ کو کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. اور پھر دوسرا آپ یہ دیکھیں کہ اس جنگ شروع ہونے سے پہلے پاکستان نے حملہ کر دیا افغانستان کے اوپر. انہوں نے جہاد ڈکلیئر کر دیا ہے. افغانستان نے پاکستان پہ جہاد ڈکلیئر کر دیا ہے. اور تو آپ کا ایک ہمسایہ افغانستان ہے، دوسرا ہمسایہ آپ کا ایران ہے. ایک جگہ آپ امن کی بات کرنا چاہتے ہیں، دوسری جگہ آپ ان پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، جنگ کرنا چاہتے ہیں افغانستان پہ. کبھی لیکن آپ نے اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں، اور میں تو ایسے دعا کرتا ہوں کہ اللہ کرے کہ پاکستان اس میں اپنا رول پلے کرے، مذاکرات کامیاب ہو جائیں، ان کا اسٹیچر تو بہت بڑھ جائے گا ویسے. دیکھیں اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں نا، تو پھر میں سوچتا ہوں کہ میں جو 5 وقت کی نماز اور میں قرآن خرچ اور روزے رکھتا ہوں کہ میں اللہ سے پوچھوں گا کہ اللہ کہ ہم کیا ہمیں بتا دیں کہ ہم کیا غلطی کر رہے ہیں. اسی طرح کی قصور کی مطلب کہ اگر ہمارے سے کوئی کوتاہی ہوگی یا ایمان کے اندر، تو ہمیں بتا دے کہ ہمیں کس قسم کی اذیت اور سزائیں مل رہی ہیں. کہ وہ لوگ جنہوں نے لوٹ مار کے پاکستان کو کھا پی کے، وہ بار بار 40 سال سے کھا پی رہے ہیں، وہ جو ہیں اب وہ امن لے کے آئیں گے اور وہ مذاکرات جو ہیں وہ کروائیں گے. مطلب میں آپ کو یہ آج آپ کے پروگرام میں یہ کہہ دیتا ہوں کہ اسرار بھائی، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر یہ انہوں نے کامیاب اللہ کرے یہ کامیاب ہو جائیں اور امن آ جائے، میں کبھی بھی آپ کے پروگرام میں نہیں آؤں گا اور نہ میں ان کی کبھی تنقید کروں گا. نہیں تو میرا کیا قصور ہے؟ یہ کیا بات ہوئی ہے جی؟ مطلب پروگرام میرا تباہ ہو جائے گا، وہ کامیاب اس ہو کا جائیں گے. مطلب ہے کہ ہم ایک ایسے وقتوں پہ ہیں، ہم تو ایسے وقتوں میں ہیں کہ باقی قیامت آنے والی ہے کہ وہ Anyway, لوگ لیکن چلیں ہم ذرا تھوڑا اس نوٹ پہ بات کرتے ہیں. یہ جو جنگ چل رہی ہے، اس میں دیکھیں جو ابھی صورتحال چل رہی ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ فرسٹریٹ ہوئے ہیں بہت زیادہ، کیونکہ انہوں نے جو سوچا تھا وہ پلان ان کا کلک نہیں ہو سکا، اور وہ بیک فائر کر گیا، بومرینگ کر گیا. اب جو صورتحال ہے اس میں، اب یہ گراؤنڈ اوفینسو کی بات کر رہے ہیں. اگر یہ گراؤنڈ اوفینسو کرتے ہیں، اور جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے وہاں پہ فوجیں وغیرہ اتار دی ہیں، تو کسی وقت بھی یہ کر سکتے ہیں. اگر انہوں نے کیا تو مجھے تو لگتا ہے یہ کویگمائر میں پھنسیں گے، اور یہ بہت بڑا نقصان ہو جائے گا امریکہ کا. کیونکہ ایران جو ہے، یہ نہ تو کوئی عراق ہے، نہ یہ کوئی اور چھوٹا سا ملک ہے. ایران میں بڑی ریزیلینس ابھی تک شو کر رہے ہیں. ابھی تک نا، مہینہ گزر گیا، اگلا مہینہ آ گیا. اور سعودی عرب کو بھی ویسے انہوں نے یہ کہہ دیا، آج عراقچی صاحب نے کہہ دیا کہ جناب آپ اگر چاہتے ہیں، ہم آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں، لیکن آپ اپنے ملک سے اڈے شڈے ان کے ختم کریں، ان سے جان چھڑائیں. تو اگر یہ صورتحال بنتی ہے، تو پھر گراؤنڈ اوفینسو کا کیا بنے گا، اور پھر امریکہ میں کیا بنے گا؟ جی اسرا بھی سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ جو کاؤنٹر ٹیررزم کا ہیڈ ٹرمپ کا جو کینٹ، ٹھیک ہے، ہاں اس نے استعفیٰ دے دیا. ہاں اور اس نے استعفیٰ دے کے یہ کہا کہ یہ جو جنگ ہے، جو یہ امریکہ کی جنگ ہے ہی نہیں، کیونکہ ایران کوئی خطرہ امریکہ کے لیے نہیں ہے. ہاں کوئی امیوننٹ تھریٹ نہیں تھی، کوئی ان کے پاس ایٹم بم نہیں تھا، کوئی ان کے پاس نہیں تھا، بلکہ وہ تو بیٹھ کے نیگوشیشنز کر رہے تھے. یہ ہاں کاؤنٹر ٹیررزم سمجھ لیں کہ جو امریکہ کی سب سے بڑا جو انٹیلیجنس کا بندہ ہے، اس نے کہا کہ یہ جنگ صرف نیتن یاہو کی وجہ سے لڑی جا رہی ہے، کہ نیتن یاہو نے پیسہ کھلایا ہوا ہے. اس نے یہ ساری باتیں بتائیں کہ پیسہ بھی اور اس کے کھلایا جو ہوا ہے. ڈونرز ہیں، جو بلینئرز ہیں، ڈونرز اور یہ کہتے ہیں کہ ایپسٹین کی جو کلاس میں. فائلز ہیں ان کے ہاں اندر ہاں کوئی بلیک میل کا بھی شاید کچھ ہو، کہ ہاں، یہ ہو سکتا بہت ہے. ساری چیزیں دیکھیں. امریکہ کے اندر جو زیادہ تر پولز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ اس لیے لڑی گئی کیونکہ ٹرمپ ایپسٹین فائلز میں پھنس گئے تھے، ٹھیک ہے. ہاں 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 اچھا ایک تو یہ، اور دوسرا کہ نیتن یاہو 40 سال سے وہ کہہ رہا ہے کہ ایران پہ ہوں، حملہ کرنا ہے ہوں، اور ہوں. گریٹر اسرائیل بنانا ہے، ٹھیک ہے نا. کہ گریٹر اسرائیل کیا، وہ جب یہ جنگ ہو رہی ہے تو وہ لبنان میں کیوں گھس گئے، مجھے بتائے نا ہاں کہ ہاں لبنان میں اٹیک کر رہے ہیں. لیکن یہ جو ابھی نو کنگ کا جو ہمارا پرامن احتجاج جو ہوا پورے امریکہ کے اندر، اس میں تقریباً 1 کروڑ امریکن باہر نکلے. اور ہم لوگ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں یہ ملک جو ہے امریکہ، یہ ریولوشن سے بنا تھا، یہاں کوئی بادشاہت نہیں تھی کبھی بھی. اور ہاں اس وقت جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں، وہ اپنے آپ کو بادشاہ ہی سمجھتے ہیں
کہ وہ تو وہ ہے، نہ بادشاہ تو ہے ہی۔ کانگریس کے پاس جانا چاہتے ہیں، وہ کانگریس سے نہیں پوچھنا چاہتے کہ یہ میں ویسے یہ مجھے لگتا ہے یہ لاہور والا بادشاہ ہے۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یا تو شہباز شریف سے مل کے اور وہ اسحاق ڈار سے مل کے انہوں نے جو وہ جو پٹی پڑھائی ہے نا وہ حفظ ہو گئی ہے، کیونکہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ پاکستان بننے لگا ہے امریکہ اس وقت تو۔ ہاں وہ لگ رہا ہے، لیکن اس لیکن وقت یہاں جس طرح میں پاکستانیوں کو کہتا ہوں کہ ہاں 1 کروڑ عوام نکل آئی سڑکوں پہ، ٹھیک ہے، یہ الگ بات ہے کہ یہاں بھی آئس جو ہے وہ اٹیک ہاں کرتی کافی ہے کافی اور کر رہی ہے۔ خطرہ ہے سڑکوں پہ آنا، لیکن آپ بھی ہمت کریں اور اپنے لیڈر کو باہر نکالیں، نہیں، عمران خان کو۔ آپ امریکہ کو چھوڑیں، آپ ایران کو دیکھیں نا، ایک دن ان کے ہاں جو امام علی خامنئی صاحب شہید ہوتے ہیں، ہاں، اسی رات اسی دن اگلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاکھوں لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ باہر آئے ہوئے تھے، ابھی بھی لوگ جو ہیں وہاں پہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں۔ ہمارے لوگ پتہ بالکل، نہیں ان کو کیا مسئلہ بنا ہوا ہے، وہ تو نکلتے ہی نہیں ہے نا۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو میں نے ایران کا کتنی انہوں نے شہادتیں دی ہیں، وہ بچیاں چھوٹی چھوٹی بچیوں کو شہید کر دیا اوئے ہوئے اور سویلین جگہوں پہ، لیکن لوگ لاکھوں لوگ جو ایران کے جو لوگ ہیں، ہمارے تو بڑے دوست بھی ہیں ایران کے لوگ، وہ ہاں کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ سمجھے تھے کہ نیتن یاہو نے یہ کہا کہ اگر آپ علی خمینی کو قتل کر دیں، شہید کر دیں، تو ساری گورنمنٹ ٹوٹ جائے گی اور لوگ جو ہوں گے نا وہ خود ہی ریبل کر دیں گے۔ لیکن امریکہ اور اسرائیل کے اٹیک سے پورا ایران جو ہے وہ متحد ہو گیا۔ تو ایبسولوٹ۔ پاکستانیوں، آپ بھی اپنے ملک کا سوچیں، 25 کروڑ عوام ہے، بہت لوگ ہیں، ہمارے قائد اعظم علامہ اقبال، اور اس وقت ایک لیڈر ہمارا جو ہے عمران خان، جس نے اپنے 30 سال زندگی کے قربان کر دیے ہیں آپ لوگوں کے لیے، خدارا باہر نکلے۔ وہ مشکل ہے، مطلب اب ٹھیک ہے کہتے تو ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ مشکل ہے، کیونکہ ہمیں عادت بھی نہیں ہے۔ دیکھیں نا، پاکستان بھی تو ہمیں مشرقی پاکستان نے بنا کے دیا تھا، ہم لوگوں نے اتنی زیادہ کوئی مہربانیاں نہیں کی تھی، نہ کوئی قربانیاں دی تھیں، تو وہ ہمیں بنایا بنایا مل گیا تھا۔ تو اب ہم ظاہر ہے کہ ہماری ایک عادت بھی ہے، ہمارے جینس میں بھی ہے، ہم لوگ تھوڑے سے ذرا تساہل پسند بھی ہیں۔ لیکن ایک چیز مجھے بتائیں کہ یہ جو اب صورتحال بن رہی ہے، اس میں جو اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں کہ یورپ کا رول دیکھیں آپ، یورپ نے بالکل ڈینائی کر دیا کہ جی ہم نے نہیں جانا۔ اب یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ دیکھیں جب آپ کے الائز ہی آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں، اور دنیا میں یہ پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ پچھلے تقریباً 70-80 سال میں کہ الائز کے بغیر یہ انہوں نے ساری جنگ جو ہے تھوپ دی ہے، اور اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس میں سے نکلے کیسے۔ اب جو صورتحال بن رہی ہے، اب جو اس کے بعد اینڈ سٹیٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ کیا ایک نیا ورلڈ آرڈر، جس کو سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیا ورلڈ آرڈر بننے جا رہا ہے، کیا ہم وہ دیکھیں گے؟ مڈل ایسٹ کا کیا فیوچر ہوگا؟ کیونکہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ جو شیشے کے گھر انہوں نے بنائے ہوئے تھے یو اے ای وغیرہ میں اور قطر اور ادھر ادھر، وہ سارے کے سارے اب جو ہیں وہ پہلے والے کی طرح نہیں رہیں گے، اب ان کے اندر بھی کافی چینجز آئیں گے۔ اسرا بھائی، جس طرح نیتن یاہو نے ٹرمپ کو کہا کہ میں موت کے کنویں میں جا رہا ہوں اور تم میرے ساتھ آ جاؤ، ٹھیک ہے، ہاں ہاں اور وہ چلا گیا۔ باقی 40 سال سے وہ ہر امریکی صدر کو یہی بات کہتا رہتا تھا کہ اٹیک کرو ایران پہ، لیکن نہ ہاں اوباما نے کیا، نہ بش نے کیا، نہ بائیڈن نے کیا، انہوں نے کہا نہیں، یہ ہم نہیں کریں گے۔ لیکن یہ جب اس نے وعدے کیے کہ میں کوئی جنگ نہیں میں تو شروع کروں گا، اور یہ اس کے پیچھے جب چلا گیا ہے، تو اب یہ ہے کہ سارا امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو پہلے کہہ رہے تھے، آپ کے فوجی پہلے کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس جنگ زیادہ دیر لڑنے کا ہمارے پاس وہی نہیں، ایمونیشن ہی نہیں ہے ہمارے پاس، ہاں امریکہ کے ہاں پاس ہے۔ ہاں پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر گراؤنڈ ٹروپس آپ لے کے گئے تو یہ کویگمائر، جس طرح آپ 19-20 سال آپ نے افغانستان میں لگائے، آپ نے عراق میں کتنے سال لگا دیے، یہ تو یہ سمجھ لیں کہ وہ تو انتظار کر رہے ہیں، ایران کے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ آپ لینڈ کریں۔ ان کے جو فورن منسٹر ہے، انہوں نے کہا وی آر ویٹنگ فار یو، وی آر ہاں ویٹنگ فار یو۔ ہاں ہاں تو ہاں یہ کل اس کی میں نے اسپیچ جب دیکھی ہے صدر ٹرمپ کی، تو اس یا تو یہ ڈرگز پہ ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کیونکہ اسٹیرائڈ، میں تو ڈاکٹر ہوں نا، ہاں لگ رہا ہے مجھے۔ اسٹیرائڈز پہ وہ کہہ اب رہا دیکھیں ہے، جو ایم بی ایس کے بارے میں اس نے گفتگو کی ہے، توبہ مطلب استغفار۔ اب دیکھیں نا کہ ان لوگوں کے بارے میں وہ ایسی ایسی باتیں ہاں کہہ رہا ہے جنہوں نے اس کو مطلب کہ کھربوں ڈالر دیے ہاں ہیں، ہاں بالکل کھربوں بالکل۔ ڈالر دیے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے یہ میرے پیچھے آ گیا ہے۔ اب یہ کیا چاہ رہا ہے؟ یہ چاہ یہ رہا ہے کہ اسحاق ڈار، شہباز شریف اور عاصم منیر کس طرح وہ مجھے منا لے، نکالیں۔ ایران کو کس طرح منا لے ہوں ہاں ایران کو کہ منا لیں، لیکن ایک چیز دیکھیں نا،
ذرا تھوڑا سا آخر میں اس سینیریو کو بھی ذرا ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ جو نیوکلیئر ایشو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کے اوپر ڈسکشن شروع ہوگی نہیں ہے، بڑے بڑے جو اسٹریٹجسٹ ہیں وہ اس پہ بات کر رہے ہیں کہ فرسٹریشن کی یہ حالت ہوگی بھی ہے کہ ان سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. ادھر آپ دیکھیں کہ ایران نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہم بھی NPT سے نکل جائیں گے اور ان کی نیوکلیئر پالیسی ہو سکتا ہے وہ چینج ہو جائے، جو پہلے ان کے جو آیت اللہ صاحب تھے انہوں نے کہا تھا کہ نہیں کرنا، ہو سکتا ہے اس کو ریورس کر دیں. اچھا، دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو ان کی جو پالیسیز ہیں امریکہ کی، وہ ہمیں نظر آ رہی ہیں کہ جیسے وہ کسی وقت بھی کوئی اسرائیل کے ذریعے یا اسرائیل خود بھی آن اٹس اون وہ کوئی ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن استعمال کر سکتا ہے. اگر اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو یہ تو بہت بھیانک قسم کا معاملہ بن جائے گا. بھئی آپ دیکھیں کہ نیوکلیئر ویپن تو سائڈ پہ ابھی رکھیں کہ انہوں نے اپنے جو ڈرونز ہیں، جو $50,000 کے جو ڈرونز ہیں، اس سے انہوں نے بلین ڈالر کے جہاز جو ہیں تباہ کر دیے ہیں. ان کی بیسز جو ہیں، آپ کو پتہ ہے ساری جو یہ گلف میں جو بیسز ہے نا، چاہے وہ ہو بحرین میں یا سعودی عربیہ میں یا UAE میں، یا ادھر انہوں نے سارے وہ اٹیک کر کے ان کو ختم کر دیا ہے. ادھر ایک فوجی ہے امریکہ کا فارمر، اسکاٹ ریٹر. اسکاٹ ریٹر نے تو صاف کہہ دیا ہے کہ امریکہ یہاں پھنس گیا ہے. صرف ایک چانس جو کینٹ نے بھی کہا، جو کاؤنٹر ٹیررزم کا ہے، کہ آپ ڈکلیئر کر دیں کہ ہم نے جو کرنا تھا کر دیا، اب ہم جا رہے ہیں یہاں سے. کیونکہ وہ جو ہے نا نیتن یاہو، وہ جانے نہیں دے گا. وہ سیولین اٹیکس بھی کر رہا ہے. وہ لارجانی کو بھی اس نے، جو ان کا نیگوشیٹر تھا ایران کا، اس کو بھی شہید اسرائیل نے کیا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ نیوکلیئر، دیکھیں نیوکلیئر کے ساتھ کیا مطلب ہے، اس کا مطلب ہے دنیا ہی ختم ہو جائے گی پھر. دیکھیں نا، یہ اس کو میڈ کہتے ہیں، میوچلی اشورڈ ڈسٹرکشن. کہ کیونکہ ایران، اب دیکھیں ایران جو ہے وہ آپ کے خیال میں چائنا اور رشیا سے ڈسکس نہیں کر چکا کہ اگر ہمارے پر اسرائیل نے اٹیک کیا تو پھر تو کچھ نہیں بچنے لگا نا. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت اس وقت گمبھیر صورتحال ہے. ایبسلیوٹلی گمبھیر ہے، اور اسی صورتحال میں ہمیں یہ بہت زیادہ مس کر رہے ہیں کہ وہ جو اندر بیٹھا ہوا ہے جیل میں، وہ اگر ہوتا تو سچویشن جو ہے وہ کافی ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور پاکستان کا اسٹریچر جو ہے وہ کتنا ڈفرینٹ ہوتا. یہ واقعتاً آپ بھی مس کر رہے ہیں، باقی لوگ بھی مس کر رہے ہیں، اور بہت دنیا جو ہے وہ کہہ بھی رہی ہے. ایرک لیوس جیسے لوگ جو ہیں وہ لکھ بھی رہے ہیں. اللہ کرے کہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ ہو سکے. آپ کا بہت بہت شکریہ سلمان بھائی، جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ اینڈ سی یو سون. السلام علیکم. السلام علیکم.